प्रोग्राम में एक भेरो ॿीहर भलीकार नाज़रीन असां ॻाल्हि पिया कयूं कराची जी इन सियासत जे इलेक्शन जे हवाले सां ऐं मुस्लिम लीग नून ऐं MQM जे विच में अञा ताईं इतिहाद न थी सघियो आहे। शहबाज़ शरीफ़ तोड़े जो NA-242 तां हथ त खयो आहे, पर निहाल हाशमी जो चवणु आहे त ख़्वाजा शोएब उते मुस्लिम लीग नून जो उम्मीदवार हूंदो। अहिड़े नमूने सां हिन वक़्तु ताईं लॻे पियो त बाक़ी हथ खणण जा हाणे बाक़ी हिकिड़ो ॾींहुं बचियो आहे त को वॾे पैमाने ते इन जे विच में को इतिहाद या PP मुख़ालिफ़ को सभिनी पार्टियुनि जो को वॾो इतिहाद असांखे अञा ताईं नज़र न पियो अचे। त इन ई हवाले सां असां गुफ़्तगू कंदासीं। सीनियर साहब तज़निगार मुबशर मीर साहब असां सां गॾु टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं। मीर साहब, आप बताइएगा कि कराची के सियासत के हवाले से और ख़ास तौर पर इलेक्शन के इस हवाले से ये जो बड़ी बातें हो रही थी, बड़ी मुलाकातें हो रही थी, दौरे हो रहे थे मुस्लिम लीग नून के बीच, MQM के साथ, फिर GDA ये वो, लेकिन ताहाल कोई इत्तेहाद बाज़ाब्ता तौर पर इनका नहीं बन सका। आपकी नज़र में क्या असबाब हो सकते हैं इसके? जी बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले तो मैं एक चीज जो है वो कहना चाहूंगा कि जो पीपल्स पार्टी और पीपल्स पार्टी मुखालफ इत्तेहाद की बात हो रही है, मुझे इसको मैं जो है ना वो कोई मुखालफ इत्तेहाद नहीं समझता। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून हो या MQM हो या JUIF हो या GDA हो, इनकी पीछे से जाके जो तनाबे हैं वो एक ही जगह जाके जो है ना वो फिक्स होती हैं। लिहाजा ये एक दूसरे को कोई मुखालफ नहीं है, ये बेसिकली एक ही ग्रोह है और एक ही सोच है, एक ही इनकी लाइन ऑफ एक्शन है। सिर्फ ये है कि मेरा ख्याल है कि जो MQM जो है वो जो चीज डिमांड कर रही है वो मुस्लिम लीग नून इस तरह कमिटमेंट नहीं कर सकती। इस चीज का बहुत इम्कान है। अगर फर्ज करें कि पीपल्स पार्टी और ये इत्तेहाद के लोग जो हैं वो PTI या जमात इस्लामी के मुकाबले में ज्यादा पोजीशन में आ जाती हैं तो ये सब मिलके हुकूमत में शामिल हो सकते हैं। सही। इनके लिए इतने बड़े इख्तलाफात नहीं है कि ये हुकूमत के इकट्ठे हिस्सा ना हो। अब ये है कि कराची की सियासत के हवाले से आपको पता है दो ओहदे बहुत अहम है, एक गवर्नर सिंध का और एक वजीर आला सिंध का। पीपल्स पार्टी कभी भी नहीं चाहेगी कि वजीर आला सिंध की सीट को वो खो दे। सही। और मुस्लिम लीग नून तो इस पोजीशन में नहीं है। MQM अगर इस चीज की डिमांड करती है तो वो भी मेरा ख्याल है उस चीज को पूरा नहीं कर सकती। लिहाजा जो चीजें अदरवाइज डिमांड कर रही है MQM, वो यकीनन मरकज से मुस्लिम लीग नून से ज्यादा चीजें डिमांड कर सकती है। गवर्नरशिप तो उसको मिल सकती है, उसका कोई इतना इशू नहीं है, लेकिन असल चीज है कि उसे मरकज में और क्या चाहिए। तो लिहाजा वो चीजें अभी मुस्लिम लीग नून भी इस पोजीशन में नहीं है कि वो इतनी बड़ी बड़ी कमिटमेंट्स उनके साथ जो है वो खामोशी से कर ले। क्योंकि आप देखें कि यहाँ पे जो भी इत्तेहाद होते हैं सियासी तौर पर, मोस्टली कोई रिटर्न जो एग्रीमेंट्स होते हैं वो मीडिया के सामने नहीं लाए जाते। कुछ चीजें अंडरस्टैंडिंग के साथ होती है और वो अंडरस्टैंडिंग वर्बल होती है। सही। अब वो अंडरस्टैंडिंग जो भी हो रही है दो चार लोगों के दरमियान, और शहबाज शरीफ साहब खुद भी आए हैं और उनके बहुत ही जो है वो करीबी साथी राना मशहूद साहब यहाँ पे बड़े अरसे से मौजूद रहे हैं। लिहाजा वो अभी इसीलिए बेल जो है वो मंडे नहीं चढ़ रही, क्योंकि MQM की डिमांड जो है लगता है बहुत हाई है और मुस्लिम लीग नून जो है वो रिलक्टेंट है उसको वो डिमांड जो है उनकी कमिटमेंट करने में। सही। अच्छा मीर साहब, एक चीज़ कि अगर आप कराची की ही बात करें तो उसमें एक बहुत बड़ा जो पॉलिटिकल स्टेक होल्डर है और वो PTI है। तो PTI को आप कहाँ देख रहे हैं कि चलें कि उनका केस अब सुप्रीम कोर्ट में है, शायद एक आध दिन में वो डिसाइड हो जाए, लेकिन उससे हटकर इस वक्त पोजीशन ये है कि PTI उसी ग्राउंड पर मौजूद है। उसको आप किसी से इत्तेहाद करते हुए देखना चाह रहे हैं, देख रहे हैं? आपकी क्या है? यहाँ मामला ये है कि वो भी अलग अपने अंदाज से जिस तरह उन्होंने 18 में इलेक्शन लड़ा था वो अभी भी इसी तरह लड़ेंगे। लेकिन ये है कि ये बात बड़ा यानी कि देखी जा रही है कि जमात इस्लामी के साथ उनकी एक ज़हनी हमांगी मौजूद है और लेकिन ये है कि उन्हें अभी ग्राउंड पे जो है ना वो काम करने का मौका नहीं मिला। उनके लोगों में जो फियर है, जो इसीलिए उन्होंने एक से ज्यादा लोगों ने जो है वो नॉमिनेशन पेपर जो हैं वो सबमिट किए हैं। उसके पीछे वजह है कि अगर जो लोगों को टिकट मिलेगा, पॉसिबिलिटी है कि कराची में शार फैसल का जो वाकया हुआ था, नामालूम अफराद का भी आपको पता है हर FIR में जिक्र होता है।
وہ نامعلوم افراد میں ان میں سے کچھ لوگ شامل ہو سکتے ہیں صحیح جو ضمنی تفتیش میں شامل کر دیے جاتے ہیں. یہ پولیس کے اپنے اوپر ہوتا ہے کہ وہ کس کو شامل کرے. صحیح. تو اس کا انہوں نے میرے جو ذرائع ہیں جو میں جن سے بات کی ہے وہاں سے یہی خبر ہے کہ انہوں نے اسی لیے اپنے کورنگ کینڈیڈیٹس جو ہیں وہ ایک سے زیادہ رکھے ہیں. اور پاسبلٹی ہے کہ اگر بہت ہی زیادہ ان پہ برا وقت آتا ہے کہ انہیں بلے کا نشان نہیں مل پاتا تو ظاہر ہے ان کے لوگ جو ہیں وہ آزاد امیدواروں کی طرح الیکشن لڑیں گے. لیکن یہ بڑی واضح بات ہوگی کہ پی ٹی آئی کا حمایت یافتہ کون ہے. جو بندہ حمایت یافتہ ہوگا وہ یقیناً ووٹ اٹھائے گا کیونکہ کراچی میں اچھی خاصی کمیونٹیز جو ہیں وہ پی ٹی آئی کی ابھی بھی سپورٹر ہیں. صحیح صحیح. تو وہ ایک مشکل صورتحال کراچی کی سطح پہ مطلب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پی ٹی آئی کے کچھ لوگ چاہے تتر بتر ہوئے ہیں ادھر ادھر گئے لیکن اس کا ووٹ ابھی بھی اپنے اس پوزیشن میں موجود ہے. ووٹر تو کہیں نہیں گیا ان کا. ووٹر کی طرف سے تو کہیں بھی ہمیں نہ پنجاب میں گیا ہے نہ کراچی میں گیا ہے نہ کے پی کے میں گیا ہے. ووٹر تو ان کا موجود ہے. صرف جو ہاتھ ڈالا گیا ہے بڑا جو ہاتھ ڈالا گیا ہے وہ پرومیننٹ پرسنالٹیز کے اوپر ہے. تو وہ یقیناً وہ ان کے اوپر وہ ایک مشکل صورتحال ہے. ابھی بھی ان کے سارے لوگ جو ہیں وہ آپ دیکھ لیں ایک طرح کی مولک ہے پوزیشن کہ وہ آزاد حیثیت سے انہوں نے ایک سے زیادہ جو ہے وہ حلقوں میں اپنے پیپر داخل کیے ہوئے ہیں. ان کے منظور بھی ہوئے ہیں لیکن ابھی انہیں کچھ سمجھ نہیں ہے کہ مثلا جو بھی ان کو سیٹ ملے گی وہ اس کو سسٹین کر پائیں گے کہ نہیں. اگر ان کے نام ایف آئی آر میں آتے ہیں اگر یہ رویہ چلتا ہے تو پھر میرا خیال ہے وہ کینڈیڈیٹ نہیں رہیں گے. ان کا کورنگ کینڈیڈیٹ جو ہے وہ کینڈیڈیٹ بن جائے گا. اچھا وہ کورنگ کینڈیڈیٹ اگر وہ آزاد حیثیت میں آتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس طرح پھر اس کو ووٹ ملے گا پی ٹی آئی کا جس طرح پی ٹی آئی کے کینڈیڈیٹ کو ملتا؟ تو یہ بھی ایک تھوڑا بہت شخصیت کا فرق تو پڑتا ہے لیکن مین اس وقت ووٹ جو ہے وہ عمران خان کے نام کا ووٹ ہے. اور پی ٹی آئی کا کوئی بھی بڑا سے بڑا لیڈر جو ہے وہ آپ دیکھ لیں وہ اپنے نام سے ووٹ اتنے پرسنٹ نہیں اٹھا سکتا جتنا اس وقت اپنے لیڈر کے نام سے اٹھائے گا. صحیح. اچھا اور پھر ابھی ایک اور بڑی عام بات ہے کہ جو ایک ان کی جو کیمپین ویسے تو کوئی نہیں چل رہی لیکن ٹی وی کے اوپر سارے ایشوز انہی کے چل رہے ہیں. صحیح ہے. وہ لطیف کھوسہ صاحب نے بھی کہا تھا کہ ہماری کیمپین تو یہ چلا رہے ہیں. انڈائریکٹلی کیمپین چل رہی ہے. اور وہ کیمپین بھی ایسی ہے کہ پتہ نہیں جو لوگ اس کو ڈیزائن کیا ہوا ہے ان کا کیا ذہن ہے لیکن انڈائریکٹلی پی ٹی آئی کو ایک ہمدردی جو ہے عام آدمی سے مل رہی ہے. اچھا میر صاحب ایک اور چیز یہ کہ آپ ایم کیو ایم کی پوزیشن کو کس طرح دیکھتے ہیں کیونکہ بلدیاتی الیکشن میں تو انہوں نے بائیکاٹ کر لیا تھا اور یہ ساری چیزیں شاید بائیکاٹ کی کیا وجوہات تھیں وہ تو اس وقت ہم سب نے آپ نے ڈسکس کی ہوئی تھی. اس وقت ایم کیو ایم کس نمبر پہ آپ کو نظر آ رہی ہے کراچی کے اندر؟ کیا کوئی وہ اپنا کھویا ہوا پاور اور وہ مقام حاصل کر سکتی ہے اس الیکشن کے ذریعے یا پھر یہ کہ معاملہ اب وہ ان کی توقعات سے کچھ کوئی وہ اس سے مختلف ہوگا؟ لیکن جو تھوڑی بہت ورکنگ ہوئی تھی وہ پاک سرزمین پارٹی سے ورکرز کو موبلائز کرنے کی وہ مصطفیٰ کمال اور انیس قائم خانی جو ہیں ان کی طرف سے ہوئی تھی. انہی کے موبلائز کیے ہوئے جو ہیں وہ ورکر ہیں جو کسی طرح واپس آئے تھے. باقی ایم کیو ایم کا ورکر جو تھا جو کارکن خاص ڈائی ہارٹ کارکن تصور کیا جاتا تھا جو 9-0 کے ساتھ منسلک تھا وہ ہٹ گیا ہوا ہے. اس لیے اسٹریٹ پاور بڑی کمزور ہو چکی ہے. اس لیول کی اسٹریٹ پاور نہیں ہے. آپ دیکھ لیں کہ یہ پارٹی جو ہے اب وہ جو ایک گلی محلے کی سطح پر جو ایک اس کی ایک طاقت اور ایک قوت ہمیں نظر آتی تھی وہ نظر نہیں آ رہی. اب ساری جو ہے نا گیم کس طرح ہو گئی ہے کہ لوگوں کے جو رہنما ہیں ان کی اپنی شخصیت جو ہے وہ ایک ڈیپینڈ کر رہی ہے. اس کی سوشل میڈیا اپیئرنس جو ہے وہ بڑی میٹر کر رہی ہے. پارٹی کا جو کردار ہے وہ بھی میٹر کرنا شروع ہو گیا ہے اور ان لوگوں کی کارکردگی جو ہے وہ بھی میٹر کرنی شروع ہو گئی ہے. یہ جو میڈیا اتنے لیول پہ چل رہا ہے اور لوگ اتنے زیادہ ڈیجیٹل پبلشر بنے ہیں وہ اپنے طور پر جو سٹڈی کر کے چیزیں لا رہے ہیں ایک ایک شخصیت کی آرکائیو سے چیزیں نکال کے لا رہے ہیں. وہ میرا خیال ہے اس کو کنٹرول کرنا یا اس کا مقابلہ کرنا ہر کینڈیڈیٹ کے بس کی بات نہیں.
تو ایک بڑی واضح سی چیز ہے کہ عوام کی جو سمجھ لیں آگہی کا ایک سلسلہ ہے وہ رکا نہیں، وہ جاری ہے. اس میں چلیں آپ کچھ پرسنٹیج فیک چیزوں کی نکال دیں جس کا ادراک ایک سیاسی کارکن کر لیتا ہے، اور اس کے باوجود اگر ہم دیکھیں تو کسی بھی سیاسی رہنما میں اتنی جرت ابھی میں نہیں دیکھ پایا اس الیکشن میں جو پبلک کے سامنے آ کے ایک اوپن ڈیبیٹ کرنے کی جرت کرتا ہو کہ میں نے یہ کام کیا ہے اور مجھے آپ کینڈیڈیٹ کے طور پر قبول کریں اور میری پارٹی کو ووٹ کریں. میر صاحب ایک آخری سوال ہے میرا کہ چلیں کہ بھئی جو پارٹی کا جو ورکر ہوتا ہے، کسی کا پارٹی کا ورکر ہو، پیپلز پارٹی کا ہو، پی ٹی آئی کا ہو، جماعت اسلامی کا، ایم کیو ایم کا، نون لیگ کا، جہاں جو بھی اسٹیک ہولڈر کراچی میں ہیں، وہ تو الگ چیز ہے کہ ان کا جو ووٹر ہے، وہ ورکر ہے، وہ الگ چیز ہوگی. عام جو کراچی کا شہری ہے وہ کیا سوچ رہا ہے اس موجودہ حالات میں، اور وہ کتنی دلچسپی لے رہا ہے الیکشن؟ دلچسپی تو ابھی چونکہ ٹیمپو ہی نہیں ہے ملک میں الیکشن کا، اس طرح تو دلچسپی نہیں ہے. لیکن ہمیں ایک چیز نظر آ رہی ہے کہ جو پاکستان کا ووٹر ہے، عام شہری ہے، اس کو اپنی طاقت ووٹ بہرحال ایک نظر آتی ہے. صحیح. اس کے ذہن میں یہ چیز ضرور ہے کہ میں جس دن اہم ہوں وہ الیکشن کا دن ہے، اور میں اگر ووٹ، اور میرا خیال ہے کہ جو اس وقت موبلائزیشن جس طرح بھی ہو گئی ہے، وہ سوشل نیٹ ورکنگ سے جس طرح بھی ہوئی ہے، لوگ جس طرح سوچ رہے ہیں، میرا خیال ہے کہ جس کا جو بھی پسندیدہ امیدوار یا پارٹی ہے، لوگ الیکشن والے دن ووٹ کاسٹ کرنے نکلیں گے ضرور. صحیح. جو قرض ہیں اس وقت معاشرے میں، جو سول رائٹ جو ہیں جس طرح ان کو دبایا گیا ہے، تھرو آؤٹ دا کنٹری کی بھی بات کر لیں، کراچی کی بھی کر لیں، اس کا اظہار جو ریئیکشن ہے وہ عوام نے ووٹ سے ہی کرنا ہوتا ہے. صحیح. کہ وہ کس طرف جانا چاہتے ہیں، کس نقطۂ نظر کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو ان کا دن ہوگا انشاءاللہ، امید کرنی چاہیے 8 فروری. صحیح. ٹھیک ہے. 8 فروری جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ ہر اس شخص اپنا اظہار کر سکتا ہے. اس دن وہ اپنی طاقت کا اظہار کر سکتا ہے، اپنے ووٹ سے، اپنی گواہی سے کر سکتا ہے. تو کراچی میں ٹیمپو ادروائز ہمیں نظر نہیں آ رہا جلتے جلوس کی شکل میں، لیکن جو ورچوئل ورلڈ ہے اس کے اوپر بڑا ٹیمپو ہے. اس کے اوپر ہمیں نظر آ رہا ہے کہ لوگوں میں اب ایک ٹرینڈ ہے کہ جو ٹرینڈ سیٹ ہوتا ہے وہ ڈیجیٹل میڈیا پہ سیٹ ہوتا ہے. صحیح. وہ اس ٹرینڈ کو دیکھ کے پتا چلتا ہے کہ لوگ کیا اس پہ اپنی جو ہے دلچسپی ظاہر کر رہے ہیں کہ نہیں. اب ضروری نہیں کہ کوئی سڑک پہ آئے، ضروری نہیں کہ کوئی جلسہ گاہ میں جائے، لیکن اگر وہ ٹرینڈ کے ساتھ اٹیچ ہوا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اس کے ساتھ منسلک اسی لیے ہے کہ وہ اپنا وہاں پہ کوئی نہ کوئی انپٹ دینا چاہتا ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. مبشر میر صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. ویورس سان ॻाल्हि ॿोल करे असीं कराची जी वञ सियासत जे हवाले सां बिल्कुलु इन में कोई शक कोन्हे त हिन वक़्तु कराची जे अंदरि त अञा एतिरो इलेक्शन जो टेम्पो न जुड़ी सघियो आहे. मुस्लिम लीग नून ऐं एम क्यू एम या जी डी ए विच में जेके इतिहाद जूं ॻाल्हियूं हलियूं पियूं, अञा उहे ॻाल्हियूं आहिनि हतमी नतीजे ते न पहुतियूं आहिनि, ऐं नई वरी उहो को इतिहाद जुड़ी सघियो आहे या को वरी एडजस्टमेंट का थी सघी आहे. मुंहिंजे ख़्याल में इहो सूरत हाल ईअं रहंदी त समूरा उम्मीदवार जेके आहिनि से बीहंदा ऐं हर पार्टी पंहिंजे उम्मीदवारनि खे उन तकनि ते जिते जिते उन चाहिनि था उहे बीहंदा. सो इन सूरत हाल जो अल्टीमेटली पीपल्स पार्टी खे फ़ाइदो थींदो, छाकाणि त जेके बि उनजे मुक़ाबले में उम्मीदवार हूंदा उहे खोड़सारा हूंदा, उहो वोट जेको आहे सो विराइजी वेंदो, उनजो अल्टीमेटली पीपल्स पार्टी खे फ़ाइदो माज़ी में बि थींदो आयो आहे, हिन इलेक्शन में बि लॻे थो नज़र ईंदो. छाकाणि त ॿियूं जेके पार्टियूं आहिनि उहे कंहिं हिकिड़ी सीट ते बि पाण पोइ हटण लाइ तयारु न आहिनि, जंहिंजे करे जेकॾहिं शहबाज शरीफ़ बि हथु खयो आहे त उते उनजो जेको आहे ख़्वाजा शोएब ॿियो उम्मीदवार आहे उहो इलेक्शन विढ़ंदो. त हिन वक़्तु ताईं जॾहिं पाण हिन प्रोग्राम में पाण गुफ़्तगू करे रहिया आहियूं त अञा ताईं पी मुख़ालिफ़ को बि इतिहाद न ठही सघियो आहे, ऐं नई वरी का वॾे पैमाने ते का उन्हनि में का एडजस्टमेंट थी आहे. सो उन सां गॾोगॾु पीपल्स पार्टी त सिंध जे अंदरि पंहिंजी मुहिम शुरू बि करे छॾी आहे. इन हवाले सां आसफा भुट्टो ज़रदारी साहिबा जेका सा लीड पई करे, ऐं उहा मुख़्तलिफ़ इलाइक़नि में मौजूदु आहे. अॼु शहीद बेनज़ीराबाद में मौजूदु आहे, पंहिंजे वालिद जी इलेक्शन जी मुहिम हलाए रही आहे. त मुंहिंजे ख़्याल में उन जे तरफ़ां त मुकमल स्प्रिट सां उहे शयूं थी रहियूं आहिनि. ॿियूं जमायतूं अञा सीटूं विराइण जे चकरनि में ई आहिनि, ऐं उनजो पीपल्स पार्टी खे फ़ाइदो थींदो, पर उनजे बावजूदि तोड़े जो उन लिहाज़ जो मोमेंटम अञा इलेक्शन जो न ठहियो आहे. अञा को जलसन जुलूसन वारो एॾो माहौल कोन ठहियो आहे, पर उनजे बावजूदि बि माण्हू इन हवाले सां सोचे रहिया आहिनि. सोशल मीडिया ते, डिजिटल मीडिया ते शयूं जेके साम्हूं अचनि पियूं
त जेको आहे माण्हुनि जो जेका आहे उहा नज़र आहे उहा इलेक्शन ते ज़रूरु आहे। पर इन हवाले सां माण्हुनि खे ज़रूरु पोलिंग स्टेशन जो उन ॾींहुं रुख़ ज़रूरु करणु खपे ऐं पंहिंजे वोट जो हक़ इस्तेमालु ज़रूरु करणु घुरिजे। इन ई पैगाम सां प्रोग्राम जी पुॼाणी कंदासीं। ॾींदा इजाज़त। अलाह।